वेलकम टू पाक ड्रामा टीवी। व्यूअर्स, आज हम आपको बताएंगे पाकिस्तान में ट्रेंड करने वाले टॉप 10 ड्रामास जो 2020 में यूट्यूब और टीवी स्क्रीन्स पर छाए रहे और जिन्हें ड्रामा नाक़दीन की बेहद पजीराई नसीब हुई। कोई भी ड्रामा जब ट्रेंडिंग में आता है तो इसका मतलब है कि ड्रामे की कहानी ज़बरदस्त है और अदाकारों की अदाकारी भी जानदार है, तभी तो ये ड्रामा ट्रेंडिंग में जा रहा होता है। तो हो सकता है कि आज की वीडियो देखने के बाद आप ये आसानी से डिसाइड कर पाएँ कि आप इस क्वारंटाइन टाइम में कौन सा ड्रामा देखेंगे, क्योंकि एक अच्छा ड्रामा चूज़ करने के लिए आपको उसकी कहानी के बारे में ज़रूर पता होना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप पाक ड्रामा टीवी पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब का बटन दबाकर पाक ड्रामा टीवी के साथ जुड़ जाइए ताकि आपको इस तरह की एंटरटेनिंग वीडियोज़ रोज़ाना मिलती रहें। चलिए शुरू करते हैं टॉप 10 ट्रेंडिंग ड्रामाज। ड्रामा सीरियल राज़े उल्फत। एक कामयाब ड्रामा सीरियल पेश करने के बाद पाकिस्तान की ड्रामा इंडस्ट्री में तहलका मचाने वाले प्रोड्यूसर्स अब्दुल्ला कादवानी और असद कुरैशी के 7 स्काई एंटरटेनमेंट का एक और मेगा सीरियल राज़े उल्फत पाकिस्तान के सबसे मकबूल एंटरटेनमेंट चैनल जियो टीवी का नशर करदा ड्रामा सीरियल है। इस ड्रामे की कहानी माहा मलिक ने लिखी है और इस ड्रामे के हदायतकार सिराजुल हक हैं। इस ड्रामे की कहानी एक ऐसी लड़की के गिर्द घूमती है जो एक लड़के से बेपनाह मोहब्बत करती है, मगर इसकी मोहब्बत उसके घर वालों को पसंद नहीं आती और उसकी मोहब्बत की दीवार उसके अपने ही घर वाले होते हैं। इस ड्रामे में आप 2 सहेलियों को भी देख सकेंगे, जिनमें से एक सहेली काफ़ी शौक और चंचल है जबकि दूसरी सहेली घरेलू तर्ज की लड़की है। इस ड्रामे में आप मासूम अदाकारा यमुना जैदी को अदाकार शहजाद शेख के साथ देखेंगे। इस ड्रामे का OST काफ़ी ज़्यादा मकबूल हुआ है। ड्रामा सीरियल मेहरपोश। ड्रामा सीरियल मेहरपोश जियो टीवी का एक ड्रामा है। इस ड्रामे को लिखा है मशहूर पाकिस्तानी मुसन्निफ़ा मिसबाह नौशीन ने। ये ड्रामा अदाकार दानिश तैमूर और आयज़ा खान की जोड़ी की वजह से हिट होने जा रहा है। अदाकार दानिश तैमूर और अदाकारा आयज़ा खान हकीकी ज़िंदगी में भी मियाँ बीवी हैं और इस ड्रामे में भी वो हीरो हीरोइन का किरदार अदा करते नजर आएंगे, जिसकी वजह से शायकीन की दिलचस्पी इस ड्रामे में बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। ड्रामा सीरियल झूठी। ड्रामा सीरियल झूठी अली मोइन का लिखा गया ड्रामा सीरियल है जो एयरवाई डिजिटल से पेश किया गया। इस ड्रामे की कहानी एक लालची लड़की के गिर्द घूमती है जो अपने पैसों की लालच को पूरा करने के लिए हर एक लड़के को फंसा लेती है और फिर जब वो उसके इश्क में पागल हो जाता है तो उसके पैसों से अपनी ख्वाहिशात पूरी करती है। इस ड्रामे में अदाकारी के जलवे बिखेर रही हैं इकरा अजीज़, यासिर हुसैन, अहमद अली भट्ट, पारिस मंसूर, मरियम नफीस, आसिम अब्बास और दीगर अदाकार। इस ड्रामे में अदाकारा इकरा अजीज़ की अदाकारी को बहुत पसंद किया गया। अदाकारा इकरा अजीज़ भले मासूम सूरत दिखती हैं, मगर उनको किरदार अक्सर मनफी दिए जाते हैं और उनके मनफी किरदारों को नाजरीन की तरफ से पसंद भी किया जाता है। ड्रामा सीरियल दिलरुबा। ड्रामा सीरियल दिलरुबा में अदाकारा हानिया आमिर एक दिल फेंक लड़की का किरदार अदा कर रही हैं। ड्रामे की कास्ट में अदाकार मुहिब मिर्ज़ा, असद सदीकी और सैयद जिब्रान शामिल हैं। इस ड्रामे में दिखाया गया है कि किस तरह हानिया आमिर एक दिल फेंक लड़की का किरदार अदा करते हुए एक ही वक्त में 4 लड़कों से बातें करती नजर आती हैं। इस ड्रामे को काफ़ी पसंद किया जा रहा है और अभी इसकी कुछ ही अक़सात आनेर हुई हैं। ड्रामा सीरियल अर्तगल। ड्रामा सीरियल अर्तगल उर्दू में डब किया गया है और ये ड्रामा तुर्की का है। ये ड्रामा रोमांटिक या फिर कॉमेडी नहीं बल्कि तारीख पर मबनी है और तारीख भी तुर्कों की शानदार तारीख। पाकिस्तान में इस ड्रामे को बहुत मकबूलियत हासिल हुई है। ये ड्रामा सल्तनत उस्मानिया यानी मौजूदा तुर्की की उस अजीम शख्सियत के बारे में है जो सल्तनत उस्मानिया के बानी उस्मान अव्वल के वालिद थे। उनका नाम अर्तगल था और उन्हें गाजी अर्तगल के नाम से भी जाना जाता है। अगर आप रोमांटिक और कॉमेडी ड्रामा सीरियल से हटकर कुछ अलग देखना चाहते हैं तो आपको गाजी अर्तगल ज़रूर देखना चाहिए। इस ड्रामे से न सिर्फ आपको तुर्कों की तारीख के बारे में बहुत कुछ सीखने को मिलेगा बल्कि आपके हिस्ट्री के नॉलेज में भी काफ़ी इजाफा होगा। ड्रामा सीरियल प्यार के सदके। ड्रामा सीरियल प्यार के सदके हम टीवी और मोमिना द्रिंद प्रोडक्शन का है। ये ड्रामा आजकल सुपर हिट जा रहा है और ये बहुत ही मुनफरिद ड्रामा है।
اس میں 2 کردار محجوبین اور عبداللہ کی اداکاری کو بے حد پسند کیا گیا ہے۔ یہ دونوں ہی انوکھے کردار ہیں جو بے حد سادہ، معصوم اور شریف ہیں اور کافی حد تک بے وقوف بھی ہیں، مگر ان کی معصومیت ڈرامہ دیکھنے والوں کا دل مو لیتی ہے۔ اس ڈرامے میں آپ سوتیلے باپ کا ایک منفی کردار دیکھیں گے۔ آپ یہ دیکھیں گے کہ کس طرح ایک باپ اپنے بیٹے کی خود اعتمادی کو چھین سکتا ہے اور اسے ایک معذور زندگی دے سکتا ہے۔ ماں کے پیار کے بارے میں تو کون نہیں جانتا، لیکن اگر باپ کا پیار نہ ملے تو بچے کی کیا حالت ہوتی ہے، یہ دیکھنے کے لیے آپ ڈرامہ سیریل اس پیار کے صدقے کا کردار عبداللہ دیکھ لیجئے۔ ڈرامہ سیریل یہ دل میرا۔ ڈرامہ سیریل یہ دل میرا فرحت اشتیاق کا لکھا گیا ہے اور اس کی سٹار کاسٹ میں سجل علی، عدنان صدیقی اور احد رضا میر شامل ہیں۔ یہ ڈرامہ بھلے ایک روایتی کہانی پر بنایا گیا ہے جس میں میر فاروق جیسا ظالم انسان اپنے دوست کی بیوی کو قتل کر دیتا ہے۔ وہ ان دونوں کو اس لیے مار دیتا ہے کیونکہ اس کی بیوی اس کے ساتھ ناجائز تعلقات بنانے پر اسے منع کر دیتی ہے، جس کی وجہ سے غصے میں آ کر میر فاروق اس کے شوہر اور اس کو مار دیتا ہے، جبکہ ان کا بیٹا بچ جاتا ہے جو بڑا ہو کر اپنے ماں باپ کا بدلہ لینے کے لیے میر فاروق کی بیٹی اینا سے شادی کر لیتا ہے۔ یوں میر فاروق اپنے ہی شکنجے میں آ جاتا ہے کیونکہ اس کی جان اپنی بیٹی اینا میں ہوتی ہے، جس طرح کسی جادوگر کی جان ایک طوطے میں ہوتی ہے۔ یہ ٹپیکل بالی ووڈ فلموں والی کہانی ہے، لیکن اس کہانی کو اس کے ڈائلاگز، اسکرپٹ، شاندار لوکیشن اور بہترین ڈائریکشن نے باقی کہانیوں سے منفرد بنا دیا ہے۔ اس ڈرامے نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ اگر کہانی کا کانسیپٹ بھلے ہی پرانا ہو، لیکن اگر اسے نئے انداز میں پیش کیا جائے تو کوئی بھی کہانی، کوئی بھی خیال لوگوں کا دل جیت سکتا ہے۔ اداکارہ سجل علی اور اداکار احد رضا میر حقیقی زندگی میں بھی میاں بیوی ہیں، جس کی وجہ سے اس ڈرامے کو اور بھی مقبولیت ملی ہے۔ ڈرامہ سیریل عہد وفا۔ ڈرامہ سیریل عہد وفا پاکستانی فوج کے ڈپارٹمنٹ ISPR اور ہم ٹی وی کے اشتراک سے پروڈیوس کیا گیا ہے۔ اس ڈرامے کا زیادہ تر حصہ پاکستان آرمی کے نام کیا گیا ہے، جس میں پاکستان آرمی کے نوجوانوں کی قربانیوں کو دکھایا گیا ہے۔ اس ڈرامے کی کہانی 4 دوستوں کے گرد گھومتی ہے۔ یہ وہ ڈرامہ ہے جس میں آپ کو محبت کی بجائے دوستوں کی مستیاں دیکھنے کو ملیں گی۔ یہ دوست کالج کے زمانے سے ساتھ ہوتے ہیں اور ایک دوسرے کے جگری یار ہیں، لیکن پھر ایک دن ایسا آتا ہے جب دوستوں میں جدائیاں ہونے لگتی ہیں۔ دوستوں کی دوستی غلط فہمی کا شکار ہو جاتی ہے۔ یوں 4 دوست ایک دوسرے سے الگ ہو جاتے ہیں اور زندگی کے مختلف شعبوں میں چلے جاتے ہیں۔ ایک دوست پاکستانی فوج، جبکہ دوسرا دوست میڈیا، تیسرا دوست سیاستدان بن جاتا ہے اور چوتھا دوست CSP بن جاتا ہے۔ اس ڈرامے میں جہاں پاکستانی فوج کی قربانیوں کو دکھایا گیا ہے، وہیں سیاستدانوں کے منفی کردار کو بھی اجاگر کیا گیا ہے۔ اس ڈرامے کی مین کاسٹ میں اداکار احد رضا میر، عثمان خالد بھٹ، علیزہ شاہ اور زارا نور عباس شامل ہیں۔ اس ڈرامے کا ایک OST راحت فتح علی خان نے گایا ہے، جبکہ دوسرا OST ساحر علی بگا نے گایا ہے۔ اس ڈرامہ سیریل نے نوجوان لڑکے لڑکیوں کو کافی حد تک موٹیویٹ کیا ہے، کیونکہ ڈرامے میں ڈاکٹر سے لے کر ایک یوٹیوبر تک کی کہانی کو دکھایا گیا ہے۔ اس ڈرامے میں یہ بھی دکھایا گیا ہے کہ محبت کا مطلب محض دیوانگی نہیں ہوتا، بلکہ محبت زندگی کا ایک حصہ ہے، اور محبت کے لیے اپنی تعلیم کو خیرآباد نہیں کہنا چاہیے اور نہ ہی اپنے والدین کو ناراض کرنا چاہیے۔ ڈرامہ سیریل الف۔ ڈرامہ سیریل الف ایک بہت ہی منفرد اور اچھوتے موضوع پر بنایا گیا ڈرامہ ہے جس کو تحریر کیا ہے پاکستان کی مشہور مصنفہ عمیرہ احمد نے۔ اس ڈرامے کی سٹار کاسٹ میں اور حمزہ علی عباسی شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی اللہ کی محبت کے گرد گھومتی ہے۔ یہ وہ منفرد ڈرامہ ہے جس میں اداکاروں کی زندگی کو دکھایا جائے گا۔ اس ڈرامے کی مشہور ہونے کی وجہ اس کا صوفی ڈانس، بہترین کوریوگرافی، عشق حقیقی کے گرد گھومتے ڈائلاگز اور بہترین ڈائریکشن ہے جس نے لوگوں کے دل جیت لیے۔ اس ڈرامے میں ایک کی بجائے آپ کو 6-7 کہانیاں ساتھ ساتھ دیکھنے کو ملیں گی، لیکن سب کہانیاں ایک دوسرے سے ملی جلی ہوئی ہیں، اور ڈرامے کی کچھ ایپیسوڈز دیکھنے کے بعد ہی آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کہانی ایک ہی ہے، مگر اس کو مختلف طریقوں سے جوڑا گیا ہے تاکہ ایک ہی کہانی کے مختلف پہلوؤں کو کور کیا جا سکے۔ ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو۔ ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو ایئر وائر ڈیجیٹل کا پیش کردہ ایسا ڈرامہ ہے
جس نے مقبولیت کے تمام ریکارڈ توڑ دیے۔ یہ ڈرامہ پاکستان کے سب سے نامور لکھاری خلیل الرحمن قمر کا لکھا گیا ہے۔ اس ڈرامے کو ندیم بیگ نے ڈائریکٹ کیا ہے اور اس ڈرامے کے اداکاروں میں ہمایوں سعید، عدنان صدیقی، ہیرا مانی اور عائزہ خان شامل ہیں۔ یقیناً آپ کو اس ڈرامے کی کہانی بتانے کی ضرورت نہیں ہوگی، کیونکہ اس ڈرامے کی کہانی تو کیا، ڈائلاگز پر بھی کئی ویڈیوز بن چکے ہیں۔ اس ڈرامے کا OST راحت فتح علی خان نے گایا ہے، جسے بے حد پسند کیا گیا، لیکن سب لوگوں نے اس ڈرامے کو ایک الگ وجہ سے پسند کیا گیا ہے۔ آپ کو یہ ڈرامہ کیوں پسند ہے، ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ کا کوئی فیوریٹ ڈرامہ ہم سے مس ہو گیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں بھی بتائیے گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اسے لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے پاک ڈرامہ TV کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔